امید اپن شوئر دمن اجل ہی نے چھوڑا نہ کسرا نہ دارا اسی سے شکندر صفاتہ بہارا جگہ جی لگانے کی دنیا نہیں ہے عبرت کی جاہ تماشا نہیں ہے وہ زینت نرالی وہ فیشن نرالا جیا کرتا ہے کیا کیا یوں ہی مرنے والا تجھے حسن ظاہر نے دھوکے میں ڈالا چیر شیشس پان وشت چیر پہلکا وشت چگوئی جنت مشت چیر دنیش لڑکی وشت چگی جنت چھوڑ مشت تجھے حسن ظاہر نے دھوکے میں ڈالا جگہ جی لگانے کی دنیا نہیں ہے عبرت کی جاہ تماشا نہیں ہے شاعر مرند میں شی انسان سے گل تجھے بچپن تجھے پہلے بچپن نے برسو کھلایا تو نادان یم سات بچو اوسک ایک کھنے اوسک وسن بیس کھنے اوسک حسن اوش مت اوسک جوانی نے پھر تجھ کو مجروح بنایا یل پر جوانی آئی بوس دبن وائن پریاز نہ ہن سکوس پروردگار مگر یل چا وچت پان سکس پیک یل چا سین وچت پھٹ ترومت یل چا مچ وچت ژے باسو بہ چھک بوئر ترا پہ خدا تائ میوری تھن دال چھس بہ دنیا سہ کس قیامت ژے مئی سوری مچ شاعر تھی دن جوانی نے پھر تجھ کو مجنو بنایا بوس دپن نادان وہ جوانی مس سدرہ مگر ژے کھلے نی موچ ژے رودی دنیا پرد ژے رودی پہلگام پرد ژے رودی پہاڑ مز خوبصورتی بچ ژے روزی کورین مز خوبصورتی بچ جوانی نے پھر تجھ کو مجنو بنایا وہ روزا مے خیال مے دپ کوت گژھ بجرس مز تی پی روب یاد بڑھاپے نے پھر آ کے کیا کیا ستایا مے دپ یل بجرس مز گژھ ژے گژھ کوپ دان چلی یل لوڑ کھسی اتس تل مے دپ ژے کس پی یاد پروردگار شاعر دپن نہ رودس بچپن سی مز یاد نہ رودس جوانی مز یاد نہ رودس شاعرس یل تسلے گئی نا دپن چھس رک ون رک ون اجل تیرا کر دے گی بالکل صفایا اجل کتھ ون موت دپن چھس اجل تیرا کر دے گی بالکل صفایا ولی ژے موت یی سوئی تلی ژے پرد تھوت اد تری ژے فکر یہ دنیا اور تھا وہ دنیا اور ہے سب ٹھاٹ پڑا رہ جائے گا جب لات چلے گا بنجارا